سرکار کے حال کی بارگاہ میں درود پاک کہ اللہ کے شیر ہے تیرے گنار پر درود اللہ کے شیر ہے تیرے گنار پر درود اللہ کے شیر ہے تیرے گنار پر درود حضرت حسن حسین کے کردار پر درود دعا کرتے ہیں کہ جنت میں سیدہ کی قمیضیں جگڑ گئے جنت میں فاطمہ کی قمیضیں جگڑ گئے جنت میں فاطمہ کی قمیضیں جگڑ گئے یا رب میری دعا میری دعا بھی وغار گئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جگار گئے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جگار گئے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جگار گئے یا رب سب کے دعا گئے سب کی خالد بغار گئے اللهم صل علی سیدنا و مولانا سیدنا و مولانا کیا بات رضا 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 سب سے اعلیٰ ہمارا نبی اب آپ سب کی بات میں میں نے کہنا ہے سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ آپ نے بلند آواز سے کہنا ہے ہمارا نبی سب سے اعلیٰ اعلیٰ نبی سب سے بالا بالا نبی ہاں سب سے اعلیٰ ہمارا سب سے بالا بالا
Thank you.